बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। ARY न्यूज़ पर काशिफ अब्बासी साहब के शो में क्या हुआ, इस बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। कुछ 8:42 सोशल मीडिया पे आपने बड़ा देखा है कि उसके बाद शो ऑफ एयर हो गया। शो ऑफ एयर हुआ, क्या हुआ, क्यों हुआ, क्या कोई ARY के दफ्तर में आया कि उसके बाद ये शो नहीं चला, इस बारे में बात करेंगे। कुछ इन्फॉर्मेशन है जो मैंने कुछ दोस्तों की मदद से निकाली है, वो मैं आपके सामने रखूँगा। कुछ और चीज़ें हैं बहुत अहम, उन पर भी बात करेंगे। जब आप ये वीडियो देख रहे हैं तो मई की 8 तारीख़ है। मई की इस 8 तारीख़ पर जब ये 12 बजे 8 तारीख़ लगी तो पूरे मुल्क से एक जैसी खबरें आना शुरू हुई। क्या हुआ है, इस बारे में भी बात करेंगे। आपसे दरख्वास्त, उससे पहले अपने लिए सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, घंटी का बटन दबाइए। यही दरख्वास्त आपसे अलग न्यूज़ के लिए भी है। सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। और अब देखिए कि इन तमाम खबरों से पहले ख्वाजा आसिफ साहब ने शाहज़ेब खानज़ादा के प्रोग्राम में बात क्या की, ये जंग अखबार ने हेडलाइन लगाई है। ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं कि PTI लोगों का हुजूम है, सियासी पार्टी नहीं। और फिर उसके बाद उन्होंने मुख्तलिफ बातें की कि जिस तरह से 9 मई की फुटेजेस सामने आई, ये तो PTI ने खुद बनाई थी, फ़ख्री अंदाज में बनाई थी, PTI इन्वॉल्व है। ये बातें ख्वाजा आसिफ साहब ने की और कहा कि PTI लोगों का हुजूम है। तो बात ये कि फिर तो आपकी जमात के लिए डूब मरने का मकाम है। अगर ये लोगों का हुजूम है, ये सियासी जमात नहीं है, ये बिल्कुल फारिग है, तो आप लोग जो कोई 44-45 बरस से सियासी जमात हैं, वो आप इस हुजूम से हार गए और इतनी बुरी तरह से हार गए कि मैंडेट चोरी करना पड़ा। नवाज शरीफ जेल में मौजूद डॉक्टर यास्मीन राशिद से हार गए। आपकी अपनी जमात के लोग कह रहे थे कि हम हारे हैं, इतने इतने फ़र्क से हारे। वो जो इंतहाई टाउट किस्म के लोग हैं वो बता रहे यही जुमला, इसी एक्टिंग के साथ इतने इतने फ़र्क से हारे। आप लोग ऐसे हारे, और हारे भी किससे? हुजूम से। कमाल है। इसी तरह से आप देखिए कि पीपल्स पार्टी तो फिर हम क्या जानते हैं पीपल्स पार्टी के बारे में। मिड-60s के बाद आई थी और भुट्टो साहब ने बनाई थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। कुछ वक्त मेहनत की, 67-68 अगर मुझे सही याद है इस वक्त, तो ये जमात भुट्टो साहब ने बना ली थी। तो ये तो बुजुर्ग जमात हो गई है पाकिस्तान की, ये भी एक हुजूम से हार गए इस कदर बुरी तरह से। तो ख्वाजा साहब जब आप बात करते हैं ना, तो उससे पहले ज़रा सा सोच लिया कीजिए, क्योंकि आप ही का बयान आया 9 मई के हवाले से। और जब आप 9 मई के हवाले से फ़ौज की तनसीबात पर हमलों के हवाले से बात कर रहे थे, तो सबसे ज़्यादा हंसी लोगों को आ रही थी आपकी वीडियो देखकर, क्योंकि सबसे ज़्यादा फ़ौज मुखालिफ बयानात इस मुल्क में आपने दिए हैं और इंतहाई नफ़रत के साथ ऐवान में खड़े होकर हड्डियों से गोश्त तक नोच के खा गए। ये आपके जुमले हैं फ़ौज के लिए। पता नहीं किसने मशवरा दिया था कि आपकी वीडियो जो है वो सोशल मीडिया पर जारी की जाए। तो बहरहाल ये हो गया। काशिफ अब्बासी साहब के शो में क्या हुआ, छापों पर मैं अभी आता हूँ। पूरे मुल्क में छापे मारे गए हैं, फुटेजेस, तस्वीरें वगैरह सब हमारे सामने आ रही हैं। लेकिन काशिफ अब्बासी साहब के शो में क्या हुआ? ARY पर DG ISPR साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस का दिन था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जवाब का दिन था, तुंदो तेज़ दिन था। ARY पर काशिफ अब्बासी साहब ने प्रोग्राम का इंट्रो किया और इंट्रो जो था वो भी तुंदो तेज़ था। काशिफ अब्बासी साहब जो हैं वो एक बैलेंस्ड, भरपूर इंट्रो दे रहे थे। उस इंट्रो में काशिफ अब्बासी साहब ने ये भी बताया कि 9 मई पर बात हुई। जब 9 मई पर बात हुई तो फिर वहाँ फुटेजेस और ऑडियोज़ वगैरह पहले से तैयार थीं जिनको चलाया गया, तो 9 मई पर तैयारी थी, ये नज़र आया। ये काशिफ अब्बासी साहब ने अपने एनालिसिस में बताया। कुछ 8:42 का वक्त था, ये शो चल रहा था। ARY के कुछ दोस्तों से मैंने मालूम किया क्या हुआ, तो वो क्या बताते। 8:42 पर हमारे सामने ये हुआ कि शो में सलमान अकरम राजा साहब अपनी बात कर रहे थे, मियाँ जावेद लतीफ़ बाज़ बातों में उनसे एग्री कर रहे थे। तो फिर पहले एक आध बार आवाज़ म्यूट हुई और उसके बाद शो बंद हो गया। वो जो बफर कहते हैं हम, एक छोटा सा एक ग्राफिक्स का पीस चंद सेकंड्स का, वो स्क्रीन पे घूमा और उसके बाद चैनल चला गया इश्तिहारात पे। 9 मई का पेड कंटेंट है वो भी, और दीगर इश्तिहारात भी, और शो वापस नहीं आया। पाकिस्तान का सबसे मकबूल शो वापस नहीं आया। और मतलब उसका इंट्रो होता है तो उसकी क्लोजिंग भी होती है, क्लोजिंग वगैरह कुछ नहीं, दरमियान में से गायब हो गया। अजीब। तो मैंने पूछा क्या हुआ,
کیونکہ کچھ دوستوں نے سوشل میڈیا پہ بتایا کہ اے آر وائی کے دفتر میں کیا ہوا ہے، اس سے لگا شاید کوئی آ گیا، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ اے آر وائی کے دفتر میں کیا ہوا، اسلام آباد میں بھی اور پھر کراچی میں بھی اے آر وائی کے بڑوں نے آپس میں رابطہ کیا، اور یہ پتہ چل رہا ہے کہ ان سے بھی رابطہ کیا گیا تھا۔ اس کے بعد انہوں نے آپس میں رابطہ کیا 2 شخصیات نے، اور شو میں سے ایسے ہی نکلا جائے، یعنی یہ کام کاشف عباسی صاحب بھی کر سکتے تھے کہ بتا دیتے کہ کچھ وجوہات کی بنا پر یہ شو یہاں سم اپ کر رہے ہیں، لیکن نہیں، وہ اسی وقت اے آر وائی جو ہے وہ اینکر کے منہ پر سے وہ ایک بفر چلا کے نکل آیا، ختم کر دیا گیا شو۔ تو اینکر کے لیے بھی بڑا برا ہوتا ہے کہ اس کو موقع بھی دیا جائے کہ اس کا شو آج اس وقت اس جگہ ایسے ختم ہو رہا ہے، لیکن وہ نکل گئے شو میں سے۔ یہ ہوا تھا، اور بہت زیادہ اس پر چہمگوئیاں ہو رہی ہیں کہ یہ ہوا کیسے، کیوں ہوا، کیا ہوا ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے۔ لیکن بہرحال یہ کاشف عباسی صاحب کے شو میں ہو گیا۔ پتہ ہی چل رہا ہے کہ جو باتیں ہیں، اے آر وائی کے ایک دوست سے میں نے پوچھا، انہوں نے کہا جو باتیں ہیں وہ اے آر وائی کی پالیسی سے مطابقت نہیں رکھتی۔ میں نے کہا یہ پالیسی کیا ہے؟ انہوں نے کہا پالیسی کا تو سب کو پتہ ہے، جو باتیں شو میں ہو رہی تھیں وہ اے آر وائی کی پالیسی سے مطابقت نہیں رکھتی۔ تو میں نے ان کی بات سن لی۔ یہ اپڈیٹ تھا اس کا۔ اب میں آپ کے سامنے ایک اور چیز رکھوں، آپ سوشل میڈیا کر دیکھ رہے ہیں تو آپ دیکھیے کہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ رات کے اس پہر، اور یہ مڈ نائٹ کے بعد ہوا، فیصل آباد پولیس کے چیئرمین سنی اتحاد کونسل صاحبزادہ حامد رضا، ایم این اے حسن زکا نیازی، ایم پی اے سردار ندیم صادق ڈوگر ایم پی اے، ان کی رہائش گاہوں پر چھاپے، سنی اتحاد کونسل کے سربراہ سے لے کر ایم این ایز ایم پی ایز تک چھاپے، اور دیگر اراکین پارلیمان کی رہائش گاہوں پر کریک ڈاؤن۔ یہ سوشل میڈیا پر آنا شروع ہوا۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد اس سے پہلے احتشام علی عباسی صاحب اسلام آباد سے ابھرتے ہوئے رپورٹر، انہوں نے خبر دی اسلام آباد کی سڑکوں اور سیکٹرز کے اندر نیلے رنگ کے ڈالے تیز رفتاری سے آ اور جا رہے ہیں۔ عبد القادر اے آر وائی کے انہوں نے خبر دی، کریک ڈاؤن شروع، پی ٹی آئی رہنماؤں کے گھروں پر ایک بار پھر رات گئے چھاپوں کی اطلاعات، گرفتاریاں متوقع۔ صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے خود کیا بتایا، وہ کہتے ہیں رات کے اس پہر فیصل آباد پولیس کے چیئرمین سنی اتحاد کونسل صاحبزادہ حامد رضا ایم این اے، حسن زکا نیازی ایم پی اے، سردار ندیم صادق ڈوگر ایم پی اے کی رہائش گاہوں پر چھاپے اور دیگر ارکان پارلیمنٹ کی رہائش گاہوں پر کریک ڈاؤن کی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں۔ صاحبزادہ حامد رضا صاحب گھر پر نہیں تھے۔ اسی طرح سے پاکستان تحریک انصاف کے فہیم خان کراچی سے ایم این اے بنے تھے، یہ پہلے، اب کی بار فارم 45 ہے۔ انہوں نے ٹویٹ کیا، عجیب تماشا ہے، میں اس وقت گھر پہ موجود نہیں ہوں، بلکہ کراچی میں موجود نہیں ہوں، اور میرے گھر پہ پولیس غیر قانونی ریڈ کر رہی ہے۔ اس سے پہلے بھی میں کراچی میں موجود نہیں تھا اور مجھ پر جھوٹی ایف آئی آر کاٹی گئی، اور اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ یہ کرنے سے ہمیں ڈرا دیں گے تو یہ ان کی غلط فہمی ہے۔ فہیم صاحب نے یہ ٹویٹ کیا۔ تو پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں پر 9 مئی کے موقع پر کریک ڈاؤن، اور پنجاب بھر میں 9 مئی کے موقع پر پاکستان تحریک انصاف کوئی ریلی وغیرہ کرنا چاہے گی تو وہ بھی نہیں کرنے دی جائے گی، یہ خبریں آ رہی ہیں۔ اور آخر میں جاتے جاتے میں آپ کے سامنے ایک اور چیز رکھوں، اسد قیصر صاحب مہر بخاری صاحبہ کے پروگرام میں تھے، اور وہاں پر جو ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کی جانب سے کہا گیا کہ انتشاری ٹولے کو معافی مانگنا ہوگی، عام معافی، اور ان کے لیے ہو سکتی ہے اگر وہ معافی مانگیں، تعمیری سیاست کی طرف آئیں، تخریبی سیاست چھوڑ دیں، تو پھر آگے بڑھنے کا رستہ ہو سکتا ہے، یہ بتایا گیا تھا۔ اسد قیصر صاحب سے یہی سوال مہر بخاری صاحبہ نے کیا، تو اسد قیصر صاحب نے کہا کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم نے غلطی کی ہے تو ہمیں اللہ معاف کرے، لیکن معافی یہ تو ہم نے اپنے باپ سے نہیں مانگی، ہم کسی سے معافی نہیں مانگیں گے۔ اسد قیصر صاحب نے انتہائی غصے سے بھرا یہ جواب دیا، اور یہ جواب پھر سوشل میڈیا پر جو ہے وہ وائرل ہو رہا ہے کہ اسد قیصر صاحب یہ کہہ بیٹھے ہیں کہ معافی تو ہم اپنے باپ سے نہیں مانگتے، کسی اور سے کیسے مانگیں گے۔ معافی کا باقاعدہ طور پر مطالبہ کیا گیا تھا۔ معافی کے حوالے سے ایک سوچ اور موجود ہے کہ معافی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے تسلیم کر لیا کہ جو ہوا ہے وہ میں نے کیا ہے، اس لیے میں معافی مانگتا ہوں۔ تو معافی پر پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹرز کا کہنا ہے کہ نہ تو معافی عمران خان صاحب مانگیں گے، نہ ہی وہ عمران خان صاحب کو ایسا کوئی مشورہ دیں گے کہ معافی مانگی جائے، جبکہ ایک بڑی تعداد ہے ہمارے ہاں صحافیوں کی، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹوں کی، جن کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو ایک موقع دیا گیا ہے، اور اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کو معافی مانگ کر واپس
مین اسٹریم پالیٹکس جو ہے وہ اس میں آ جانا چاہیے. تو ایسے لوگ یہ بھی طے کر چکے کہ پاکستان تحریک انصاف مین اسٹریم پالیٹکس سے دور ہو چکی ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.